مش چادر کا بلاڈ سو ہم ختم کر دو ہمیں نہیں چاہیے اٹھا نہیں چاہیے ہمیں 11 بجے تک ٹائم دیا ہوتا ہے یہ گاڑی کس لیے کھڑی ہے گاڑی چلا ہمارے اوپر ہمارے اوپر چلا ہمیں ختم کر دو نہ ہم ہوں گے نہ اٹھا لینے آئیں سب کو ختم کر دو یو کاروبار نست روزگار نست